بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى، إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم يسر هو بيتر الكي يهان بي 126 بيشان تلقى دم 26 कहाँ तक हुआ था? 26 तक आ गए थे ना, 26 है ना? हाँ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السبي ومن اهتدى. صدق الله العظيم. گزشتہ بات چلی تھی ہماری ولقد عہدنا الی آدم من قبل، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر فرمایا تھا کہ آدم سے بھول ہو گئی تھی، آدم علیہ السلام کا کوئی ارادہ اور ان کا کوئی عزم اس میں شامل نہیں تھا، اور اس کی وجہ سے وہ درخت کے قریب گئے تھے اور درخت سے انہوں نے چکھ لیا تھا، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے فرمایا تھا کہ ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، اللہ فرماتے ہیں جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کے سامنے سجدہ کرو تو فَسَجَدُوا إِلَّا ابلیس، سب فوراً سجدے میں گر گئے مگر ابلیس، ابلیس نے جو ہے نا سجدہ نہیں کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فَقُلْنَا يَا آدَم، کہ ہم نے کہا کہ اے آدم یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے، ایسا نہ ہو کہ یہ تم دونوں کو جنت سے نکال دے اور تم مصیبت میں پڑ جاؤ. فَتَشْقَى، اس کے بعد فرمایا کہ ان نرک اللہ تجوا فیہا ولا تارا، جنت میں تو تمہارے لیے یہ بات ہے کہ اس میں نہ تم بھوکے رہو گے نہ ننگے، اور یقیناً یہاں نہ پیاسے ہوں گے نہ دھوپ میں تپو گے. یہ جو ان نرک اللہ تجوا فیہا ولا تارا، اس میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی بنیادی ضروریات کا ذکر فرمایا، اس کے بعد فرمایا تھا فوسوس الیہ الشیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلا. پھر ان کو شیطان نے بہکایا، کہنے لگا یا آدم کیا میں تم کو ہمیشگی عطا کرنے والا درخت بتاؤں اور ایسی بادشاہی جس میں کبھی زوال اور زوف نہیں آئے گا. یہ علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلا، شیطان نے اس طریقے پر حضرت آدم علیہ السلام کو بہکایا. فاکلا منہا فبدت لہما، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں تو اس بہکانے کی وجہ سے دونوں نے اس درخت سے کھایا، کون؟ آدم اور حوا دونوں نے اس درخت سے کھایا. فبدت لہما سوآتہما، تو اس کا فوری جو اثر ہوا یہ کہ دونوں کے ستر ایک دوسرے کے سامنے کھل گئے. فبدت لہما سوآتہما وطفقا یصفان علیہما من ورق الجنہ، اور اپنا بدن ڈھانکنے کو دونوں اپنے اوپر جنت کے درختوں کے پتے چپکانے لگے. وعصا آدم ربہ فغوا، اور آدم سے اپنے رب کا قصور ہو گیا سو وہ غلطی میں پڑ گئے. فغوا، تو اس طریقے سے یہاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا تھا کہ شیطان نے کس طریقے سے آپ کو جب بہکایا اور آپ نے جو ہے نا وہ درخت کو کھا لیا، تو اس کا فوری اثر جو ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ذکر فرمایا. پھر اس کے بعد فرمایا کہ ثم اجتباہ ربہ فتاب علیہ وہدا، پھر ان کے رب نے ان کو مقبول بنا لیا سو ان پر توجہ فرمائی اور راہ راست پر ہمیشہ قائم رکھا. کس کو؟ حضرت آدم علیہ السلام کو. فتاب علیہ وہدا، اس کے بعد جیسے کہ اس سے پہلے بات ہوئی تھی کہ اگر آپ گناہ کے اللہ سے معافی مانگتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں، لیکن اس کے جو ایفیکٹس ہوتے ہیں وہ باقی رہتے ہیں، اور ایفیکٹ جو ہے نا انسان کی زندگی میں وہ پھر اثر کرتے ہیں. تو اس کا رزلٹ جو نکلا، اللہ نے فرمایا قالا بطا منہا جمیعا بعضکم لبعض عدو، اللہ نے فرمایا کہ تم دونوں
یعنی آدم و حوا ساتھ ساتھ جنت سے حالت میں زمین پر اترو اور دنیا میں ایسی حالت میں جاؤ کہ تم میں سے ایک دوسرے کا دشمن ہوگا. یہاں پہ جیسے بات آئی تھی کہ وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے احبیتو کا لفظ استعمال فرمایا ہے, اس میں شیطان کو بھی ذکر کیا کہ وہ شیطان آدم علیہ السلام ہوا سب کے سب یہاں سے نیچے اتر جاؤ. اور یہاں پہ جو ہے نا صرف آدم اور حوا کا ذکر فرمایا, اور فرمایا کہ یہ بعضکم لبعض عدو کے اندر بھی دو چیزیں ہیں, یا تو یہ کہ انسان اور جن شیاطین کی جو دشمنی ہے وہ, یا یہ کہ خود انسانوں کی آپس کی دشمنی بعضکم لبعض عدو. اس کے بعد فرمایا کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, بس اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے تو تم میں سے جو کوئی میری ہدایت پر چلے گا وہ نہ دنیا میں گمراہ ہوگا اور نہ آخرت میں نامراد. تو یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا تھا کہ بھئی تم کو ہم دنیا میں بھیج رہے ہیں لیکن یہ کہ ایسے ہی نہیں بھیجیں گے, گائیڈ لائنس تم کو دی جاتی رہے گی اور وقتاً فوقتاً تم پر کتابیں آتی رہیں گی اور ہدایات اللہ کی طرف سے ملتی رہیں گی. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. تو یہ ہے وہ بات فرمائے کہ بھائی کامیابی کا راستہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اتباع ہدایت جو کتاب نازل کی گئی. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, اور جو شخص میری نصیحت سے اعراض کرے گا تو اس کے لیے تنگی کا جینا ہوگا. یہاں پہ یہ بات آئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات زبان بیان فرمائی, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, جو کوئی میری ہدایت سے اعراض کرے گا اس کے لیے تنگی کا جینا ہوگا. معیشتاً ضنکا سے کیا مراد ہے, اس پہ بات آئی تھی کہ یہ یہاں پہ عذاب قبر مراد لیا گیا ہے, یعنی مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو کوئی ذکر سے اعراض کرے گا, ذکر سے مراد اللہ کو یاد دلانے والی چیز, اللہ کو یاد دلانے والی چاہے اللہ کا ذکر ہو, چاہے کلام اللہ ہو, چاہے نبی ہو, یا کوئی بھی چیز جو اللہ کو یاد کرانے والی, اللہ کی یاد دہانی کرانے والی چیز آئی. اسی وجہ سے فرمایا کہ چونکہ یہاں جو جس کانٹیکس میں اس کا ذکر آیا ہے وہ اوپر سے جو چلی بات آ رہی ہے وہ قرآن کا ذکر ہے. قال ابی تامنا جب میں بعد کم بات آ دوں, اس کے بعد جو آیت آئی تھی فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, اس وجہ سے عام طور پر علماء نے یہاں پر قرآن مجید کو مراد لیا ہے, ورنہ یہ کہ ذکر جو ہے ایک عام لفظ ہے. اس سے پہلے جیسے میں نے بتایا تھا کہ ذکر کا لفظ رسول کے لیے بھی استعمال ہوا ہے, اور ذکر کا لفظ قرآن کے لیے بھی استعمال ہوا ہے, اور ذکر کا لفظ ہر ایسی چیز جو اللہ کی یاد دہانی کرائے اس کے لیے بھی استعمال ہوا ہے. اس لیے فرمایا معیشتاً ضنکا. اب معیشتاً ضنکا اگر آپ یہاں پہ دیکھیں کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جو ایمان لانے والے نہیں اللہ کی ذات پر ان کا تو اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ تو اللہ کے ذکر سے اعراض کرنے والوں ہی میں ہیں, اس کے باوجود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی ان کی زندگی تو بڑے عیش و آرام کی ہے اور ہر طرح سے ان کے ٹھاٹ ہیں. دنیاوی اعتبار سے آپ دیکھیں, مال و دولت کے اعتبار سے دیکھیں, اقتدار کے اعتبار سے دیکھیں, حکومت کے اعتبار سے دیکھیں, اور بہت سی مرتبہ جو ہے اس سے کئی اعتبارات سے آپ دیکھیں, تو اگر آپ جو اللہ کو ماننے والے ہیں, اس ذکر پر ایمان لانے والے ہیں, ان کا اور ان کا موازنہ کریں تو بہت فرق لگتا ہے یہ آخر کیا ہے. تو یہاں تو معیشتاً ضنکا کا جو تصور ہے اس کو دو طرح سے آپ ذہن میں رکھیں, ایک تو یہ کہ بھائی اس کا تعلق جو ہے نا برزخ کی زندگی سے, برزخ یعنی یہاں سے جانے کے بعد قیامت تک اٹھائے جانے والی زندگی, وہ جو درمیانی زندگی ہے اس سے اس کا تعلق ہے. اور دوسرا اس کا یہ مطلب بیان کیا گیا ہے, معیشتاً ضنکا کا مطلب یہ ہے, اب اگر وہ جو عذاب قبر مراد ہے تو پھر آپ عذاب قبر کی جتنی احادیث ہیں اس کو یہ اپلائی کر کے دیکھیں, آپ کو معلوم ہوگا کہ عام طور پر جو ایک عذاب قبر جو بیان کیا جاتا ہے وہ جیسے مردہ زمین میں رکھا جاتا ہے تو پھر وہ جب لوگ دفن کر کے نکلتے ہیں تو قبر جو اس کو کھینچتی ہے, جس طرح دباتی ہے اس کو, ایسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کے بتایا کہ پسلیاں ایک دوسرے میں ایسے نکل جاتی ہیں, ادھر کی پسلی ادھر, ادھر کی پسلی ادھر, یہ جو ہے یہ پہلا یعنی اس کا یہ ہوا ہوتا ہے. اور بعض روایتوں میں یہ بھی آیا کہ بھائی یہ بلیورس کے ساتھ بھی کرتے ہیں, یعنی لیکن وہ خوشی میں کرتی ہیں, جیسے کبھی ایسے مطلب گلے ملنے میں آدمی دبا دیتا نا خوشی میں, نام لینے کی ضرورت نہیں, تو وہ خوشی میں وہ دبا رہا ہے لیکن اس کی تو جان نکل رہی سامنے, آپ اپنی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, تو وہ اس طریقے سے جو ہے نا کہ بعض باتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ قبر وہ اپنے خوشی سے جو ہے نا کہ اب تو یہاں آ گیا ہے تو میں تیرے ساتھ اچھا سلوک کروں گی, میں دکھاؤں گی تجھے کہ میں کتنی اچھی ہوں. اور اس کے برعکس جب کافر جب جاتا ہے تو کافر کو جو ہے نا غصے سے وہ کہتی ہے کہ بھائی جتنے لوگ مجھ پہ چلتے تھے سب میں زیادہ بوجھ مجھے تجھ سے تھا, اب میں دکھاؤں گی تجھے کہ میں تیرے ساتھ کیا حاصل کروں. تو اس طریقے سے جو ہے تو معیشتاً ضنکا سے ایک تو یہ بتایا گیا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور وضاحت کی گئی ہے مفسرین نے, فرمایا کہ بھائی معیشتاً ضنکا سے جو ہے یہ ہوتا ہے کہ دنیاوی اعتبار سے اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے, سب کچھ دیا ہوا ہے,
لیکن وہ قناعت کی صفت جو ہے اللہ تعالیٰ ان سے نکال لیتے ہیں. تو جتنی ہی دولت ان کو دنیا کی مل جائے لیکن وہ اس کو اور بڑھانے کے چکر میں انسان جو ہے نا ہمیشہ پریشان رہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو دولت کا جو مقصد تھا وہ حاصل نہیں ہوتا, کہ سکون, اطمینان, آرام, چین انسان کو جو نصیب ہو وہ چیز ان کو نہیں ملتی. بظاہر آپ کو لگ رہا ہے کہ بھائی بنگلہ, گاڑی, موٹر, بینک بیلنس, دنیا, دولت, جائیداد سب کچھ ہے, لیکن اس کے دل کی کیفیت آپ اس سے پوچھیں وہ اس کی وہ بات نہیں. اور دوسرا یہ کہ یہاں پہ جو ہے نا یہ ایک اور بات بھی بتائی گئی ہے, ضعیف معیشت زن کا فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہا کہ آپ اس حوالے سے دیکھیں دنیا میں اس کو کتنا ہی مل جائے اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جو وہاں پہ رکھا ہے اس کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پہ دنیا میں اگر آپ کو سب کچھ مل بھی جائے تو کوئی گارنٹی نہیں کہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہو. آپ بیمار ہو جائیں, ساری دولت دنیا کی پڑی ہے لیکن آپ خود بیمار ہو گئے, اب اس دولت سے جو فائدہ اٹھانا چاہیے تھا, جو اس کا تمتع ہونا چاہیے تھا, وہ نہیں ہو سکتا انسان کو. اور دوسرا اگر یہ نہ بھی ہوا تو فرمائے کہ کتنے دن کے لیے, 50 سال, 60 سال, 70 سال, کتنے دن کے لیے آتا دنیا میں انسان. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ سب چیزیں اگر آپ ذہن میں رکھیں تو معیشت زن کا یعنی تنگی والی زندگی کا جو کانسیپٹ ہے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ انسان کو سامنے آ جاتا ہے. تو اب یہاں پہ مفسرین دونوں طرف گئے ہیں کہ بھئی یہ آیت کیا صرف کافروں کے لیے ہے یا مومنین کے حق میں بھی یہ آیت ہے. تو فرمایا کہ دونوں کے حق میں یہ آیت ہے, اور جو کوئی بھی, کیونکہ بعض ہوتا ہے کہ مومنین کا معاملہ کیا ہے کہ وہ عملی طور پہ اعراض کرتے ہیں قرآن سے, کہ بھائی اللہ کے ذکر سے ٹھیک ہے یقین تو کر لیا, مان تو لیا, لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو اس سے وہ اعراض کرتے ہیں. تو فرمایا کہ ان کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیزیں رکھی ہیں. اچھا, اور دوسرا آگے فرمایا ونشرہ یوم القیامۃ اعمیٰ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب یہ دنیاوی زندگی کا ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا تو قیامت میں ہم ان کے ساتھ کیا کریں گے کہ ہم ان کو اندھا اٹھائیں گے. بناشر ہوگا قیامت عامہ, اور قیامت کے دن ہم ان کو اندھا اٹھائیں گے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن وہ بندہ کیا کہے گا اللہ سے, قال رب لما حشرتنی عامہ وقد کنت بصیرا, کہ یا اللہ مجھے جو ہے کیوں اندھا اٹھایا گیا حالانکہ میں دنیا میں تو دیکھنے والوں میں سے تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا اس کو یہ فرمائیں گے کہ بھائی قال کذلک اتتک آیاتنا فنسیتها, کہ ہماری دنیا میں ہماری طرف سے نصیحتیں اور آیتیں اور احکام تیرے پاس پہنچتے رہے اور تو نے ان کو بھلا دیا, وہ قدالی کے لیے متن سا, تو آج بھی تیرا کوئی خیال نہیں کیا جائے گا اور تجھے بھی آج اسی طرح بھلا دیا جائے گا. وہ قدال کے لیے متن سا, یہاں تک ہماری بات ہوئی تھی. اس کے بعد آگے فرمایا کہ وہ قدالی کے نجزی من اسرف ولم یؤمن بآیات ربی, اور اسی طرح ہم ہر اس شخص کو جو اطاعت کی حد سے گزر جائے اور اپنے رب کی آیات پر ایمان نہ لائے اس کے عمل کے مناسب سزا دیں گے. وَلْمَيُّمِن بِعَيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ اَشَدُّ وَأَبْقَى, اور واقعی آخرت کا عذاب بڑا سخت اور بڑا دیر پا ہے. یہ جو ہے یہاں پہ جو فرمائے کہ من اسرفا, حد سے گزر جانا, یعنی نہ مطلب کہ ناجائز خواہشات کے اندر ڈوب جانا, اور فرمائے کہ وَلَمْ بِعَيَاتِ رَبِّهِ, اور آیات الٰہیہ سے منہ موڑ لینا, یہ سب چیزیں اس کے اندر داخل ہیں. اور فرمائے کہ اشد و ابقا جو کہا گیا کہ یہ معیشت زنکا کے مقابلے میں, کہ اس سے پہلے کہا گیا کہ بھائی قبر میں اس کو سخت تکلیف ہوگی یا دنیا کے اندر ہم اس کو تکلیفوں میں مبتلا کریں گے, تو فرمایا کہ یہاں کی کتنی تکلیفیں ہو جائیں, قبر میں کتنا ہی عذاب اس کو دے دیا جائے, آخرت میں جو اس کو عذاب ہونا ہے اس کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ وہ سخت بھی ہوگا اور وہ نہ ختم ہونے والا ہوگا, وہ ابقا اور ہمیشہ رہنے والا, یہ اشد و ابقا. اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ افلم یهدی لهم کم اهلکنا قبلهم من القرون یمشون فی مساکنہم, کیا ان لوگوں کو اب تک اس سے بھی ہدایت نہیں ہوئی کہ ہم ان سے پہلے بہت سے گروہوں کو ہلاک کر چکے ہیں کہ ان میں سے بعض کے رہنے کے مقامات میں یہ لوگ چلتے پھرتے ہیں, یقیناً اہل فہم کے لیے اس میں کھلی ہوئی دلیلیں موجود ہیں. اب یہاں پہ بار بار آپ دیکھیں گے اس طریقے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتے ہیں کہ اس طرح کی مثال لا کے بتاتے ہیں کہ بھئی اگر تم کو بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہماری تو اتنا ہی دیکھ لو کہ تم سے پہلے بھی ایسی قومیں گزر چکی ہیں جو جس طرح کہ تم دعوے کرتے ہو کہ ہمارے پاس مال بہت ہے, ہمارے پاس ٹیکنالوجی بہت ہے, ہمارے پاس نفری بہت ہے, لوگ زیادہ ہیں, طاقت بہت ہے, ہر اعتبار سے اللہ فرماتے ہیں کہ تم سے پہلے بھی ایسے لوگ گزر چکے ہیں لیکن ہم نے ان کو تباہ کر دیا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہمارے اختیار میں ہے. اور اس کے بعد آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سوال کا جواب دیا ہے. وہ سوال کیا پیدا ہوتا ہے کہ جب اللہ نے اس سے پہلے والی قوموں کو ہلاک کیا تو ہمیں کیوں نہیں ہلاک کیا, ہم بھی تو اسی طرح کے دعوے کر رہے ہیں, ہم بھی تو وہی نعرے لگا رہے ہیں کہ اللہ نے ہمیں کیوں نہیں ہلاک کیا. اس کا جواب اللہ تبارک دیتے, فرمایا وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُّسَمًّى, اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے طے شدہ نہ ہوتی اور عذاب کے لیے ایک میعاد معین نہ ہوتی
تو عذاب اسی زندگی میں لازمی ہوتا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تو یہ طے کر رکھا ہے کہ بھئی ایک دن آنے والا ہے عذاب کا, جب وہ دن آئے گا اسی وقت عذاب آئے گا, اس سے پہلے عذاب نہیں آئے گا. چاہے تم بولتے رہو, چاہے تم لوگوں کے سامنے جو کرنا ہو کرو, لیکن اللہ یہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کا اگر دن مقرر نہ کیا ہوتا تو عذاب ابھی آ جاتا, لیکن ہماری طرف سے وہ دن متعین ہے اور اس دن پر ہی تم کو عذاب ملے گا. یہاں اس وجہ سے جو ہے نا یہ اللہ فرماتے ہیں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہماری پکڑ نہیں ہو رہی, اس کا مطلب ہے کہ اب کوئی پکڑ آنے والی نہیں ہے. یہ ہے کہ اللہ کا وقت نہیں آیا, اللہ کی طرف سے جو وقت لکھا ہوا ہے وہ اب, کیونکہ اس مضمون کو کئی جگہ پر اللہ نے جو ہے نا مختلف انداز میں بیان فرمایا, جیسے عطا امر اللہ فلا تستعجل, اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کا حکم ابھی آتا ہے جلدی مت کرو, فلا تستعجل. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے متعین کر دیا وہ دن کہ جب پکڑ ہوگی تمہاری, تو اس لیے فرمایا کہ ایسا نہ سمجھو کہ تمہاری کوئی پکڑ نہیں ہوگی. اچھا, فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. سو آپ ان کی باتوں پر صبر کیجئے اور اپنے رب کے حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کیجئے, اور فرمایا کہ آفتاب نکلنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے. یہ آفتاب نکلنے سے پہلے کون سی نماز؟ آفتاب فجر. ہاں, یہ فرض نمازوں کی بات ہو رہی ہے. تو یہ اور اس کے بعد فرمایا کہ دوسری کون سی؟ مغرب. اور اس کے ڈوبنے سے پہلے عصر. یہ قبل طلوع الشمس و قبل غروب, سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے عصر. تو یہ دو نمازیں چونکہ اللہ نے اس کا الگ سے ذکر فرمایا ہے ان کی اہمیت کی وجہ سے, آگے دوسری نمازیں بھی آ رہی ہیں ان کا ذکر بھی آ رہا ہے, لیکن ان کو دو کو الگ سے ذکر کیا اس کی خاص اہمیت کی وجہ سے. جیسے اس سے پہلے بھی بات آ چکی ہے کہ فجر اور عصر کے خاص موقع ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور فرشتے جو ہے نا ان کی ڈیوٹیاں چینج ہوتی ہیں اور ہمارے اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں. اسی وجہ سے فجر اور عصر کے بعد جو ہے نا نوافل نہیں ہیں یا سنتیں نہیں ہیں کہ بھائی آپ اس وقت تھوڑی دیر اللہ کے ذکر میں رہیں تاکہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کر سکے انسان. تو فرمائیں کہ قبل طلوع الشمس و قبل غروبها. اب آگے بڑھنے سے پہلے یہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا بات فرمائی ہے. فرمایا کہ فاصبر علی ما یقولون, یہ جو بات اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا, اور بھی کئی جگہوں پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اس طرح کا حکم دیا گیا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ لوگ کس طرح کی ایذائیں پہنچاتے تھے, یعنی اگر فزیکلی اس موقع پر چونکہ مکہ میں جو سسٹم تھا ٹرائبل سسٹم, اس کی وجہ سے فزیکلی تقریب نہیں پہنچا سکتے تھے بہت سی بات, لیکن زبانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چاہے وہ کہا کرتے تھے, کبھی ساحر, کبھی قاری, کبھی جادوگر, کبھی کچھ, کبھی شاعر, یعنی پتہ نہیں تھے جیسے جیسے الفاظ وہ آئے تو ان کو جو ہے نا یہ انہوں نے کہا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا حل بتایا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو حل پیش کیا گیا وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بھائی دیکھیے اے نبی, آپ کو تو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں اور آپ کو کیا کام کرنا ہے, آپ کا مشن کیا ہے. تو یہاں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو فوکس تھا اس فوکس کو جو ہے نا ایک جگہ پہ سیٹ کر دیا اور یہ بتایا کہ بھائی آپ ان کی طرف فوکس نہ کریں, یہ کیا کہہ رہے ہیں, بلکہ آپ کو فوکس یہ ہو کہ آپ کو کیا کرنا ہے, آپ کا کام کیا ہے, آپ کا مشن کیا ہے. اور آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر یہی ہوتا ہے کہ اگر جو سکسیزفل لوگ آپ دیکھیں تو وہ یہی ہوتے ہیں کہ وہ اپنے مشن پہ اپنی بات پہ فوکس کر کے وہ کام کرتے ہیں, دنیا کیا کہہ رہی ہے ان کے بارے میں ریگارڈ لیس, تو پھر وہ آگے جاتے ہیں. اگر آپ یوں کہیں کہ اچھا یہ کیا کہہ رہا ہے اس کا میں جواب دوں, یہ کیا کہہ رہا ہے میں اس کو خاموش کروں, یہ کیا کہہ رہا ہے میں اس کو مطمئن کروں, اگر اس چکر میں انسان پڑ جائے تو پھر وہ کچھ نہیں کر سکتا, یعنی اپنے مقصد چڑھ جاتا ہے انسان. کیوں کہ آپ ان کو تو مطمئن نہیں کر سکیں گے, یہ کتنے لائن میں ہوں گے, یہ تین کو آپ نے مطمئن کر دیا چوتھا کھڑا ہو جائے گا, پھر چوتھے کو پانچواں کھڑا ہو جائے گا, مگر آپ کا بھی ٹائم کہاں گیا. تو اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ السلام سے فرمایا کہ فاصبر, اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ بھائی آپ صبر کرتے رہیے, آپ صبر سے کام لیجیے. کتنا آسان ہے نا کہنا, وہی یہ بات ہے, اصل بات وہی ہے کہ جب آدمی بڑا بنتا ہے تو بڑا بننے کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے, اس کو اپنے آپ کو مارنا پڑتا ہے, اپنے نفس کو دبانا پڑتا ہے. تو یہ وہی اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پہ تعلیم دے رہے ہیں نبی پاک علیہ السلام کو, فاصبر صبر کیجیے. اچھا, یہ مصیبتیں کوئی آئے نہیں انسان کے اوپر, کبھی بیماری آ جائے, کبھی جو ہے نا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے, کوئی ایسا خدا نہ خاصتا کوئی نقصان پہنچ جائے انسان کو, تو اس پہ انسان صبر کر لیتا ہے, اس پہ پھر بھی انسان صبر کر لیتا ہے. اس پہ صبر کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے, اس حوالے سے کہ بھائی اللہ کا فیصلہ تھا, اللہ کی طرف سے ہے, یہ ٹھیک ہے, یہ اللہ آپ نے بھیجی, یہ چیز آپ کی نعمت ہے, بس انسان اس پہ
جو حدیثیں وغیرہ ہیں وہ سوچ کر بھی انسان صبر کر لیتا ہے, لیکن بات جب یہ آتی ہے کہ فلانے نے یوں کہا, فلانے نے یوں کہا, اس نے یوں کہہ دیا, بس آپ دیکھیں جو پارا چڑھتا ہے انسان کا اور جس رفتار سے چڑھتا ہے وہ, یعنی اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. اور یہ جو حقیقت میں بات وہی ہے کہ اس چیز کو سمجھنا انسان کو کہ بھائی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بھائی کمیونٹی کو متحد رکھنا ہے, آپس میں ایک رہنا ہے, انسانوں کو سب کو یہ مل جل کے چلنا ہے, یہ چیز اتنی آسان نہیں ہوتی, یہ چیز اتنی آسان نہیں ہوتی. اس وجہ سے جو ہے نا آپ پیچھے جائیں تھوڑا سا, میں بڑے لیول پہ بات کروں, تھوڑا سا چھوٹے اسکیل پہ آ جائیں تو آپ جو ہے نا فیملی لیول پہ ہی دیکھ لیں انسان, اگر میاں بیوی کا بھی معاملہ اگر تعلق آپس میں ایسا ہو کہ بھائی یہ فصبر والی بات نہ ہو, وہاں پہ کیفیت نہ ہو, اب اگر کبھی میاں نے کچھ کہہ دیا تو بیوی نے کہا اچھا مجھے کہا تو میں بھی سناؤں گی, اب اگر پھر اچھا اس نے سنا دیا تو اگر وہ کہہ کے اچھا مجھے کہا تو میں بھی اس کا جواب, مطلب ہے کہ یہ زندگی نہیں چلے گی, اور پھر یہ بس یہ چلتی رہے گی گاڑی ایک دوسرے کی فکر میں, جو ہے نا بدلا لینے کی فکر میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بھائی فصبر, میں اس وجہ سے یہ بات میرے ذہن میں آئی ابھی کہ وہ آپ وہ دیکھیں کہ وہ جو حدیث کا خلاصہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے کہ شیطان جب جو جائزہ دیتا ہے کہ بھائی تم نے کیا کیا, تم نے کیا کیا, تم نے کیا کیا, اس میں سب سے شاباشی کس کو دیتا ہے, کہ بھائی میں نے میاں بیوی کو لڑوا دیا آپس میں, تو اس کو وہ شاباشی دیتا ہے ایسے شیطان کو, کیوں؟ یہی تو ہے سر وہ جو بات کہی جا رہی ہے فصبر, تو تم سے صبر نہیں ہو سکا تو اس کا مطلب ہے کہ فیملی آگے نہیں بڑھ سکتی, یہ فیملی آگے نہیں بڑھ سکے گی تو پھر تم کمیونٹی میں کیسے رہ سکو گے, مطلب ایک انسان کے اندر وہ کیفیت اگر نہ ہوئی برداشت کی اور برداشت کی طاقت انسان کے اندر نہیں ہوئی, تو فرمائے کہ اگر اور آگے تک لے جائیں بات کو تو آپ اس کو جو ہے نا اس سے ملا لیں جو نبی پاک علیہ السلام نے جو بات فرمائی ہے, فرمائے کہ یہ جہاد میں جاتے ہو تم قتال کرتے ہو دشمن کو مارتے ہو دشمن تمہیں مارتا ہے, یہ تو جو چھوٹا جہاد ہے, آپ نے فرمایا یہ تو چھوٹا جہاد ہے, بڑا جہاد تو یہ ہے اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کا, سیلف کنٹرول جس کو کہتے ہیں, نفس کو کنٹرول کرنا جس کو کہا جاتا ہے, وہ بڑا جہاد ہے. اور بڑے جہادوں میں سب سے بڑا جہاد کیا لگتا ہے کہ کوئی آپ کے بارے میں کوئی کہے اور اس کو آپ جو ہے نا ہضم کر جائیں اور اس کو جو ہے نا آپ اس کی پرواہ نہ کریں اور آپ اپنا کام کرتے رہیں, یہ تو بس سمجھے کیا بات, کیا کہنا چاہیے, ٹرانسپلانٹ کر کے ڈبل گردہ لگا لے انسان, ڈبل وہ چیز کرے تب جا کے کچھ یہ چیز ہوتی ہے, بہت مشکل ہوتا ہے, بہت مشکل ہے. لیکن یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا علاج ہی یہ بتایا, اس کا علاج ہی یہ بتایا. اب آپ یہ سوچیں کہ اگر کوئی انسان اس فکر میں پڑ جائے کہ اس نے یہ کہا مجھے اس سے بدلہ دینا ہے, تو اب وہ کیا کرے, کیا فوکس کرے گا اپنے کام پہ, اگر وہ بدلے کی فکر میں پڑا رہا اور یہ دیکھتا رہا کہ بھائی کب موقع آئے گا کہ میں اس کو بدلہ لوں, اس کو جو ہے نا سناؤں یا اس کے دل کی بھڑاس نکالوں, جو بھی آپ کہہ لیں اس کا لفظ آپ اس کے لیے استعمال کر لیں, تو فرمائیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ نہیں کئی جگہ پر یہ نصیحت کی نبی پاک علیہ السلام, اور خاص طور پر آپ مکی صورتوں کو اٹھا کے دیکھیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیز بتائیے, فرمائے کہ لوگوں کو ملائے رکھنے کا, کمیونٹی کو لے کے چلنے کا اور کمیونٹی کو ایک بنائے رکھنے کا سب سے بہترین نسخہ یہی ہے فصبر. اور اس کے بعد جو ہے نا آپ کا فوکس جو ہے یہ کہ بھائی آپ کا مقصد کیا ہے اور آپ کا ٹارگیٹ کیا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کام کریں. تو فرمائے کہ فصبر علی ما یقولون, یہ انسان کو جو ہے نا بس اپنے آپ کو قابو میں رکھنا ہے اور دوسرے یہ کہ اپنی انتقام کی فکر میں نہ پڑے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ما یقولون, اور ایک بات یہ دیکھیں صبر کا لفظ تو عام تھا لیکن اللہ نے کیا کہا, اس پہ صبر کیجئے جو وہ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں, اس پہ صبر کیجئے. اس پہ صبر کرنا یہ بہت زیادہ کٹھن مرحلہ ہوتا ہے, کیونکہ آپ اگر آپ سے کوئی کہے گا تو آپ کیا کہیں گے, وہ تو مجھے جانتا ہے وہ آدمی ایسا کہہ رہا ہے میرے بارے میں, یعنی اب آپ شروع ہو جائیں گے فوراً کہ بھائی اپنے آپ سے ڈیبیٹ کرنا, ارے کوئی دوسرا انجان آدمی کہتا ہے تو مانتا میں سب بات برداشت کر لیتا, لیکن وہ آدمی جو مجھے جانتا ہے اتنے سالوں سے جانتا ہے, میری اس کی ڈیلنگ ہے یہ ہے پتہ نہیں طرح طرح کی چیزیں آپ کو جو ہے نا کریڈیبلٹی یاد آتی ہے انسان کی, وہ آدمی مجھے میرے بارے میں کہہ رہا ہے. اور کبھی اگر آپ کا کوئی آدمی ایسا ہو کہ جس پر آپ نے کبھی کوئی احسان کیا ہو وہ آپ کے بارے میں اگر کہہ دے پھر تو صاحب معاملہ ہی ہوتا. یہ اس طریقے سے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ لفظ جو استعمال فرمایا فصبر علی ما یقولون, جس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ جو سورہ مزمل بھی اٹھا کے دیکھیں وہاں بھی آپ کو جو ہے نا یہی ایسی پیاری ہدایت ہے فصبر علی ما یقولون. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نسخے کا دوسرا پہلو بیان کیا, دو چیزیں ہیں ایک اس نسخے میں, فرمایا کہ دوسرا کیا ہے, وسبح بحمد ربک, اور اپنے رب کی آپ حمد کے ساتھ اس کی تعریف بیان کرتے رہیے, باقی بیان کرتے رہیے, فرمایا کہ اللہ کی عبادت میں لگ جائیے. کیوں؟ اب آپ دیکھیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ بھائی تم صبر کرو برداشت کرو تو یہ انسان تو کر تو لے شاید کوشش کرے اس سلسلے میں, لیکن آپ سے برداشت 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 کو سوچتے رہیں گے تو بھی آپ کا دماغ خراب ہو جائے گا,
اللہ تبارک نے فرمایا کہ اللہ کی عبادت میں لگ جائیے. اس کا طریقہ یہ کہ آپ عبادت میں اپنے آپ کو مشغول کر دیجئے, آپ کا ذہن اس چیز کی طرف نہ جائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے ذریعے سے آپ کو جو اسٹرینتھ ملے گی, جو انرجی ملے گی, اس کے ذریعے سے پھر آپ اپنے کام پر فوکس کر سکیں گے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نسخہ یہ بتایا کہ جو آپ کو کہا جا رہا ہے, آپ کے خلاف بات کہی جا رہی ہے, آپ اس پر صبر کریں, اور دوسرا جو ہے نا اس سے انرجی لینے کے لیے کیا کرنا ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائیں. اور اللہ کی پاکی اللہ کے بڑی چیز ہے اس کے اندر. اور دوسرا یہاں پہ یہ جو سب بحمد ربک کا جو معاملہ بیان فرمایا ہے اس کو دیکھیں, قبل طلوع الشمس و قبل غروبها. اب جو ہے وہ بات ہے کہ یہ طلوع الشمس سے پہلے اور غروب الشمس سے پہلے, تو اس سے کیا نتیجہ نکلا کہ سبح بحمدی کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نماز کی طرف بیان فرما رہے ہیں کہ بھائی نماز کی طرف آپ توجہ کیجئے. اور نماز یہاں پہ کون سی دو نمازوں کا ذکر آیا, فجر اور عصر کا, اسی وجہ سے ایک تو یہ مطلب ہو گیا. اور اگر آپ سبح بحمد ربک کو عام جنرل معنوں میں لیتے ہیں تو اس سے کیا نتیجہ نکلے گا, یہ دو اوقات ایسے ہیں کہ جس میں اللہ کا ذکر کیجئے, سبح اللہ کی پاکی بیان کیجئے, خوب تسبیح کیجئے اللہ کی, خوب تلاوت قرآن کیجئے. آپ اس موقع پر اگر آپ اللہ کی تلاوت یعنی تسبیح بیان کرتے ہیں اور کوئی بھی ذکر کرتے ہیں اللہ کا, سبحان اللہ بحمد, سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ الحمدللہ, جو بھی آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں اس سے آپ کو اسٹرینتھ ملے گی. تو آپ دیکھیں اگر اوقات بھی ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائے, عام طور پر جو ہے نا فجر کا موقع تو یہ سکون کا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نا بزی نہیں ہوتا ہے, پھر ابھی سے جاگتا ہے انسان, تو اس طرح سے تھوڑا سا. اور عصر کا موقع البتہ یہ بھاگ دوڑ کا موقع ہوتا ہے, یا تو جابوں کے آنے کا, جابوں سے بزنس والوں کا تو معاملہ بہت زیادہ بزی ہوتا ہے ایسے موقع پر. لیکن فرمائے اللہ تبارک نے ان دو اوقات کو خاص طور پہ اس لیے فرمایا کہ یہ صبح اگر آپ ذکر کریں گے تو دن بھر انرجی رہے گی, اور یہ شام کے وقت اگر آپ جو ہے نا اللہ کا ذکر کریں گے تھوڑی دیر تو آپ کو لگے گا کہ بھائی اب میری انرجی مل گئی ہے پوری شام کے لیے, رات کے لیے. تو اس طریقے سے گویا کہ 24 گھنٹے کے عمل کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو اوقات کو متعین فرمایا. تھوڑی تھوڑی دیر اللہ کو یاد کر لیا کریں اس موقع پر, فجر اور عصر کے موقع پر. اس وجہ سے آپ نے دیکھا وہ تسبیحات جو ہیں جو 33 times سبحان اللہ الحمدللہ, یہ کم از کم ان دو نمازوں کے بعد جو ہے نا آدمی, ویسے ہر نماز کے بعد پڑھنی چاہیے لیکن دوسری نمازوں کے بعد سنتیں ہونے کی وجہ سے عام طور پر ہم پہلے سنت پڑھتے ہیں پھر اس کے بعد جو ہے اس تسبیح کی طرف توجہ نہیں ہوتی. تو اسی لیے یہاں پہ علماء کا پھر آپس میں یہ ہے کہ بھائی کون سی چیز افضل ہے, یعنی پہلے وہ تسبیح پڑھی جائے وہ افضل ہے یا پہلے سنتیں پڑھی جائے وہ افضل ہے. تو دونوں طرف علماء ہیں, بات کہتے ہیں کہ بھائی پہلے تسبیح پڑھ لیں انسان کیونکہ عام طور پر اس طرف یہ نہیں ہوتا, پھر دوسرے علماء کہتے ہیں کہ بھائی پہلے آپ سنت پڑھ لیں کیونکہ وہ زیادہ اہم ہے اس کے مقابلے میں. کیوں کہ یہ تسبیح کا تو یہ کہ آپ چلتے پھرتے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن سنتیں آپ چلتے پھرتے ادا نہیں کر سکتے. اور دوسری بات ہے کہ بعض مرتبہ آپ تسبیح پڑھتے پڑھتے اتنی دیر میں اگر کوئی مصروفیت آ گئی آپ کی تو پھر آدمی کہتا ہے بھائی بعد میں پڑھ لوں گا, تو پھر وہ سنتیں رہ جاتی ہیں. اور پھر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی کا وضو ٹوٹ جائے یا کچھ ہو جائے, یعنی کئی چیزیں اس میں ہیں جس کی وجہ سے فرماتے ہیں کہ بھائی پہلے آپ سنت ادا کر لیں پھر اس کے فوری بعد جو ہے نا آپ وہ ان تسبیحات کا اہتمام کریں, لیکن شیطان عام طور پر اس سے آپ کو نکال دیتا ہے. نماز کے سنتوں کے بعد جو ہے نا پھر تسبیحات کا اہتمام عام طور پہ نہیں ہو پاتا. لیکن کوشش یہ کرے انسان کہ بھائی معمول بنائے اپنا کہ بھائی تھوڑا سا اللہ کو یاد کرنے کی, یہ خاص طور پہ ان دو اوقات کے اوپر, قبل طلوع الشمس و قبل غروبها. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ لَعَلَّكَ تَرْضَى. اچھا فرمایا کہ جو آنا اللیل اطراف کی جو کیا ترجمہ کیا ہوں گے, آنا اللیل والنہار during some hours of the night and nah. the end of the day min lana al-layl wa atraf an-nahar. ki ab ye isme jo na kaun si namaz aayi maghrib isha maghrib isha acha ana al-layl aur phir wa atraf an-nahar atraf an-nahar mein kaun hai zuhr phir wo asr bhi aaye acha sir kyunki usme اور پھر اسی وجہ سے بعض علماء نے اس میں اس کو فجر کو بھی داخل کیا ہے اطراف النہار میں کیونکہ دن وہاں سے آپ کا شروع ہو رہا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے نا گویا کہ فجر اور عصر کا ذکر دو مرتبہ ہے, فجر اور عصر کا ذکر دو مرتبہ آ گیا ہے, ان کا الگ سے بھی آیا اور یہاں پہ بھی ذکر آیا. اس وجہ سے فرماتے ہیں کہ ان دو نمازوں کی بڑی اہمیت ہے, ان دو نمازوں کی بڑی اہمیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں خاص طور پہ بیان فرمائی ہے. یہ ہے وہ چیز. اور دوسری بات جو ہے نا ایک بات اور ذرا سا اس پہ غور کریں, وہ سب اللہ کی پاکی بیان کیجئے یہ کافی تھا کہہ دینا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لفظ استعمال فرمایا یہاں پہ, فسبح بحمد ربک, بحمد ربک,
کہ آپ کی رب کے حمد کے ساتھ تعریف کے ساتھ اس کی باقی بیان کیجیے. یہاں پہ مفسرین نے ایک نقطہ بیان فرمایا, وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیں یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے, آپ نمازوں کا اہتمام کر رہے ہیں یا کوئی بھی نیک کام آپ کرتے ہیں تو یہ نہ سمجھیں کہ یہ میں نے کیا ہے. فرمایا کہ اللہ کی توفیق سے یہ کام ہوا ہے, اللہ نے توفیق دی ہے تو یہ کام ہوا ہے, اس پر اللہ کا شکر ادا کیجیے. یہ حمد کا لفظ, یہ حمد کا لفظ جو ہے نا اسی بات کو بتا رہا ہے. اور یہی چیز جو ہے نا ہم روزانہ پڑھتے ہیں, ہر رکعت میں اپنی نماز پڑھتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں, تیری ہی مدد سے تو ہم یہ کام کرتے ہیں. یہ تو اسی طرف اشارہ ہے. تو یہاں پہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب بھی بحمد رب, قرآن میں یہ لفظ آپ کو بہت جگہوں پر ملے گا, تسبیح کے ساتھ حمد کا لفظ آئے گا. اور اسی وجہ سے جو ہے نا ہمیں یہ کہا گیا کہ بھائی جب بھی کوئی نیک کام کریں, کسی نیک کام کے اللہ کی طرف سے توفیق ہو جائے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کریں. یہ اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ کی توفیق سے یہ کام ہوا ہے, آپ نے ہمت دی, آپ نے توفیق دی, ورنہ تو صحت کے اعتبار سے ہم بالکل صحت مند ہیں, چلتے پھرتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن بہت سے نیک کام ہیں جو ہم سے چھوٹ جاتے ہیں, اور جس وقت اللہ توفیق دیتے ہیں اس میں تو کام ہوتے ہیں, لیکن انسان اگر کوشش کرے تو پھر اللہ کی طرف سے توفیق نصیب ہوتی ہے. تو فرمایا کہ وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. اسی وجہ سے جو ہے نا ایسا نہ ہو کہ یہ چیزیں مس ہو جائیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں بظاہر لگتی ہیں لیکن قرآن میں جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ بہت ہی پرسائز ہوتے ہیں اور اس کے ذریعے سے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں بتائی جا رہی ہوتی ہیں. اور یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ لَعَلَّكَ تَرْضَى. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہے اوقات میں نماز پڑھیں تاکہ آپ کو ثواب ملے اور جس سے جو ہے نا آپ خوش ہو جائیں. لَعَلَّكَ تَرْضَى کا مطلب آپ کی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پسند کر لیں, یعنی کام ایسے کیجیے کہ اللہ کی نظر میں وہ مقبول ہو. یہ لَعَلَّكَ تَرْضَى کہ بڑی عجیب بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی ہے کہ ایسا ہے کہ بھائی ایک تو کام یہ ہے کہ آپ کر کے جو ہے نا آپ کو خوشی ہوگی, لیکن حالانکہ ہونا یہ ہے کان عند ربہ مرضیہ کہ ایسا کام کیجئے کہ وہ اللہ کے یہاں مقبول ہو جائے, اللہ اس کو پسند کر لیں. اور آپ کب اللہ کے یہاں مقبول ہوں گے؟ جب کہ آپ کو ایسا عمل کریں جو اللہ کے یہاں مقبول ہو. تو اس وجہ سے فرمایا کہ اصل فوکس آپ کا اللہ کی رضا ہے, لعلک ترضى. اور آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سے فرمایا یہاں پہ جو ہے دوسری اور بھی تفصیلات ہیں لیکن اب وہ لعلک ترضى کے اوپر جو ہے نا یہ والا سوف یحییک ربک فترضى, اور اسی طریقے سے وکان عند ربی مرضیا, بہت سی چیزیں یہاں پہ بیان فرمائی ہے لیکن بہت بات لمبی ہو جائے گی اس میں. وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ لَعَلَّكَ تَرْضَى. آگے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہدایت عطا فرمائی ہے وہ ہدایت بھی بڑی خاص ہے. یعنی کہ کیا فرماتے ہیں کہ دیکھیے وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. فرمایا کہ اور ہرگز ان چیزوں کی طرف آپ اپنی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھیے جن سے ہم نے کافروں کے مختلف گروہوں کو ان کی آزمائش کے لیے متمتع کر رکھا ہے کہ وہ محض دنیاوی زندگی کی رونق ہے اور آپ کے رب کا عطیہ جو آخرت میں ملے گا بدر جہاں بہتر اور دیر پا ہے. اللہ اکبر کبیرا. اس سے پہلے جو بات آئی تھی ابھی آئی تھی کون سی, فَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ, اور تیسرے نمبر پہ یہ ہدایت ہے وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم فرمایا, لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ بہت سی جگہیں ایسی ہیں قرآن مجید میں کہ حکم آپ کو لگتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا جا رہا ہے لیکن اصل مخاطب امت ہوتی ہے, اصل ڈائریکٹ جو ہے نا خطاب امت سے کیا جا رہا ہوتا ہے, یہ بھی انہیں میں سے ایک جگہ ہے. تو یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے اور فرمایا کہ آپ ان چیزوں کی طرف نظر اٹھا کر نہ دیکھیے, اور یہ نبی پاک علیہ السلام کہا جا رہا ہے, یعنی مطلب ہے کہ یہ آپ کے میرے لیے ایک بات کہی جا رہی ہے کہ بھائی ان کی طرف نظر اٹھا کر نہ دیکھیے. اور یہ نظر اٹھا کر نہ دیکھنا کس اعتبار سے ہے, یہ جو انہوں نے اس سے پہلے جو بات آئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تکلیفیں پہنچاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا تھا, وہاں دو چیزیں بیان فرمائی تھیں. ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم پر عذاب کیوں نہیں آتا اور اس کی وجہ سے دو
چیزیں بار بار وہ کہتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات یہ آپ کو بیان فرمائی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ہم نے حکم دیا کہ صبر کریں اور اللہ کی تسبیح کے ساتھ جو ہے نا نمازوں کے اندر مشغول رہیں. تو اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بات بیان فرمائی کہ یہ جو ان کو جو مال و دولت ملی ہوئی ہے یا دنیاوی عیش و آرام ان کو حاصل ہے جو بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ وہ آرام میں ہیں, اس کا علاج کیا ہے, اس سے کیسے انسان جو ہے نا اپنے آپ کو بچائے. تو فرمائے کہ اللہ تمدن آئی نہیں کہ آپ اپنی نظر ان کی طرف اٹھا کے نہ دیکھیں, علامہ متعانہ بھی کہ جو کچھ ہم نے ان کو استعمال کرنے کے لیے دیا ہے, یہ دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال کرنے کے لیے ان کو دیا ہے. ازواجم منہم, یہ ازواجم منہم کا کیا مطلب ہے؟ فرمائے کہ ان کے مختلف گروہ. بہت سی مرتبہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ کچھ گروہ ایسے بھی ہوں گے کہ جو تعلیمی اعتبار سے ہم سے نیچے ہوں گے لیکن ان کا معیار زندگی ہم سے اونچا ہی لگتا ہے. ان کو وہ تعلیمی اعتبار سے, قابلیت کے اعتبار سے یا محنت کے اعتبار سے ہو سکتا ہے وہ آپ سے نیچے ہوں, لیکن یہ کہ پھر بھی آپ دیکھتے ہوں گے کہ بھائی معیار زندگی ان کا ہم سے اچھا ہے. یہ ان کا جو معیار زندگی اچھا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ ازواج منہم کہ کچھ گروہ ایسے بھی ہوں گے, کچھ گروہ ایسے بھی ہوں گے, سب کو ہم نے یہاں پہ دیا ہوا ہے. اور فرمایا کہ یہ کیا چیز ہے؟ زہرت الحیات الدنیا. زہرت الحیات الدنیا یعنی دنیاوی زندگی کی خوش نمائی. زندگی دنیاوی زندگی کے اندر جیسے آپ دیکھتے ہیں نا ہریالی کو دیکھتے ہیں, آپ گھاس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو ہری بھری نظر آتی ہے. تو فرمایا کہ بالکل اسی طریقے سے دنیا کی یہ ہریالی ہے, خوش نمائی ہے. لنفتنہم فی, یہ جملہ ہے اصل غور کرنے کا. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہم نے کیوں دیا ہے؟ تاکہ ہم ان کو آزمائیں, تاکہ ہم ان کو آزمائیں, آزمائش کے اندر ڈالیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آزمائش میں ڈالنے کا یہ جو یہاں پہ ذکر فرمایا ہے یہ کیوں فرمایا ہے؟ فرمایا کہ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے یوں کہہ لیں کہ کوئی جب غلط کام کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوری پکڑ نہیں فرماتے, فوری پکڑ نہیں فرماتے. یہ مضمون کئی جگہ اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا اور یہ فرمایا کہ اگر ہم فوری پکڑ کر لیں لوگوں کی تو دنیا میں کوئی باقی نہ رہے, یعنی زمین پہ کوئی باقی نہ رہے. اللہ کا معاملہ کیا؟ کیونکہ اللہ کے سامنے تو کوئی آپ کوئی چیز چھپا نہیں سکتے, انسانوں سے انسان پھر بھی چھپا لے گا. فرمایا کہ کوئی بھی غلط کام ہو اور اللہ فوراً پکڑ کر لیں تو اللہ نے فرمایا کہ بھائی کوئی باقی نہیں رہے گا. ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا لعجل لهم العذاب, فوراً عذاب آ جائے گا اللہ. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہماری یہ سنت ہے, ڈیل دیتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان کو مہلت دیتے ہیں. اللہ یہ فرماتے ہیں ہم ان کو وقت دیتے ہیں تاکہ توبہ کر لیں, تاکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ آئیں. اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ لنفتنہم فی, یہ ہم ان کی آزمائش کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. یہ کیوں چھوڑتے ہیں ہم؟ آزمائش, ہو سکتا ہے یہ پلٹ جائے, ہو سکتا ہے یہ اسی کے اندر اتنا غرق ہو جائے کہ پھر اللہ کو بھول جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ لنفتنہم فی. اور یہاں پہ اگر آپ اس آیت پہ غور کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا کہ ہماری آنکھیں کھول دی ہیں, ہماری آنکھیں کھول دی ہیں کہ بھائی تم دیکھ کے جو ہے نا کیوں انسان کی رال ٹپکتی ہے. یہ ہوتا تو ہے, فطری طور پہ انسان کو لگتا ہے کہ بھائی کیا چیز ہے اور کیسی جو ہے نا کس کو نبھاتی ہے چیز, پیسے کی ریل پیل ہو, دنیاوی فراوانی ہو, سب کو اچھا لگتا ہے. لیکن یہ کہ اللہ تبارک نے فرمایا کہ بھائی تمہیں جو چیز غور کرنے کی ہے وہ یہ کہ دین ہفتی نوفی, یہ آزمائش میں ہے اس وقت, ان کو آزمائشی طور پر یہ چیزیں دی گئی ہیں. ان کو اس کا پتہ نہیں ہے کہ وہ آزمائش میں ہے لیکن وہ حقیقت میں وہ آزمائش سے گزر رہے ہیں. اب اس کو سمجھنے کے لیے بہت سے مطلب ہم کو یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی, لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کسی کے بارے میں ڈاکٹر جواب دے دیں, ان کو معلوم ہو جائے کہ بھائی یہ بندہ اس کے کچھ دن رہ گئے, ایک ہفتہ دو ہفتے کا مہمان ہے, اب اس کے اوپر آپ جو ہے نا اسے کوئی پرہیز نہیں ہے, کوئی اس کو جو ہے نا رکاوٹیں نہیں ہیں, آپ کہیں جو چائے کھاؤ تم, جو چائے کرو, جو چائے تم جو تمہاری خواہش ہو بولو پوری کریں گے. اب دوسرا اگر جس کو یہ نہیں معلوم ہو کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ, یہ تو ہر چیز کو جو ہے نا الاؤ کی جا رہی ہے, لیکن جس کو معلوم ہے کہ بھائی یہ دو دن کا مہمان ہے, دو ہفتے کا مہمان ہے, تو وہ آدمی اس کے بارے میں ہمدردی کرے گا کہ بھائی یار بیچارہ کھا رہا ہے لیکن بس کو نہیں معلوم کہ یہ جانے والا ہے, کہ نہیں معلوم کہ اس کے ساتھ یہ ہونے والا ہے. کہ بالکل اسی طریقے سے آپ اس کو تھوڑی دیر کے اس کیفیت کو اپنے ذہن میں تازہ کریں اور یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہ ساری چیزیں عطا کی ہوئی, سب کچھ ہے, لیکن حقیقت میں کیا ہے؟ ایک اللہ کی طرف سے بھیڑ ہے, اللہ کی طرف سے آزمائش ہے. اور اس میں بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو توفیق بھی دے دیتے ہیں تو پھر وہ پلٹ کر اللہ کی طرف آ جاتے ہیں. اللہ تو یہی چاہتے ہیں کہ بھائی بندہ پلٹ کر آ جائے, اللہ کا مقصد عذاب دینا نہیں ہے, یہ یاد رکھیں بار بار. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جال بچھایا ایسا نہیں ہے اللہ کا مقصد, اللہ کا مقصد یہ نہیں ہے ہمیشہ. اس کو جو ہے نا ہم عام طور پر ہم اللہ کے بارے میں ہمارا تصور یہی ہوتا ہے کہ اللہ کوئی ڈنڈا لے کے بیٹھے ہوئے ہر وقت کے بھائی دیکھوں گے بھائی اللہ, یا اللہ یہ چاہتے ہیں کہ بھائی کوئی جو ہے نا ادھر آ نہ سکے, یہ بات نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلکہ ہمارے لیے معاملہ الٹا دیا ہوا ہے, کتنا کھلا اعلان ہے اللہ کی طرف سے, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تو آسانی چاہتے ہیں تمہارے لیے, تنگی نہیں چاہتے. اچھا اللہ آسانی چاہتے ہیں, اتنا ہی کہتے تو کافی تھا نا,
अल्लाह ने दूसरा जुमला भी कहा वला युरीदु बिकुम उस्र, तुम्हारे लिए तंगी नहीं चाहते, युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफ अनकुम, अल्लाह ये चाहते हैं कि तुमसे मामला हल्का कर दें। बिल्कुल जैसा ना, इससे पहले भी शायद मैंने मिसाल दी थी, वो इमिग्रेशन पे कभी जाते हैं तो अंदर देखता है ठीक है कहाँ देते हैं कहाँ देते नहीं, ठीक है आपको ठप्पा मारा आके छोड़ दे ख़त्म। और बाद होते जो इंटीग्रेट होना है आपको देना, आपको बाजू दे दिया गया, ये किया गया, काम तो ये भी कर रहा है वो भी कर रहा है, जॉब दोनों की उससे ही। ये अल्लाह तबारक व तआला मोमिनीन के साथ जो मामला करेंगे वही है कि बस जब्ते की कार्रवाई, तो ठीक है कहाँ गए थे किधर ये कितने दिन ले क्या दुनिया में ये ठीक है खत्म। अल्लाह ये चाहते हैं कि बंदा खुद अपने आमाल की वजह से उसमें फंसता जाता है, बंदा खुद उसमें फंसता जाता है अपने आमाल की वजह से। तो ये जो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे हमें बताया गया कि भाई उसकी तरफ निगाहें तुम अपनी फाड़ फाड़ के मत देखो और उसकी लालच में तुम ऐसे मत अंधे हो जाओ। और ये क्यों कि तुमको उसकी हमदर्दी होनी चाहिए कि भाई ये आजमाइश में है, अल्लाह इनको हिदायत दे, ये आजमाइश में है, इनको पता नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से क्या आजमाइश इनके ऊपर आएंगे। लिनफ्तिनहुम फी, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हम उनको आजमाते हैं। वरिज़्कु रब्बिका खैरुन वअबका, और अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाते हैं कि देखिए अच्छा यही नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ ये बोल के छोड़ दिया हो कि भाई वो आजमाइश में उनको छोड़ दीजिए, फरमाया फिर हमको क्या मिला। तो अल्लाह ने फरमाया कि भाई वरिज़्कु रब्बिक, आपके परवरदिगार का रिज्क जो है वो क्या है, बेहतर है और हमेशा रहने वाला है, बेहतर है और हमेशा रहने वाला है। और इन्हीं दो सिफात को जो है ना आप इनके ऊपर अप्लाई करके देखें कि इनको अल्लाह ने जो दिया है क्या वो बेहतर है, फरमाया कि बेहतर नहीं है। क्यों बेहतर नहीं है, इनके लिए आजमाइश है। और अबका नहीं है, अबका नहीं है का मतलब जैसे अभी मालूम हुआ कि दौलत है लेकिन आप उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो आपकी उस दौलत, वो दौलत आपके किस काम की, और आपको हमेशा ये अंदेशा लगा हुआ है पता नहीं कल क्या हो जाए। ये दौलत है तो सही लेकिन कल क्या हो जाए नहीं मालूम, ये दौलत मेरे हाथ से निकल जाए, मैं दुनिया से निकल जाऊँ कि दुनिया दौलत पड़ी रह जाए, इसका क्या होगा। इंसान की जो फिक्रें होती है ना रात दिन उसको ये फिक्र परेशान कर रही है। हमें बज़ाहिर तो ये लगता है कि भाई इसके पास सब कुछ है लेकिन उसको कल की जो फिक्र है उसको ऐसा घुलाती रहती है इंसान को अंदर अंदर कि भाई कल मेरे साथ क्या हो जाए पता नहीं, सब मेरी फैमिली है, कल कोई मर जाए, कल कुछ कुछ हो जाए, कोई एक्सीडेंट हो जाए, क्या हो जाए पता नहीं होता इंसान कल क्या होने वाला है, सिवा अल्लाह के कुछ भी। तो ये अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि भाई वरिज़्क रब्बिका खैरुन वअबका, और तुम इसको जो है ना ये करते रहो। और अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि अगर तुम इसको कॉन्सेप्ट को अगर ज़हन में अपने तादा करते रहोगे कि भाई मुझे तो ऐसी चीज़ मिलने वाली इससे बेहतर है और हमेशा रहने वाली, कभी मुझसे छीनी नहीं जाएगी, और इसी वजह से जो है ना यहाँ पर जन्नत की उन नेमतों का तसव्वुर करें जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ाब्ता इसको जिक्र फरमाया है कि वहाँ पर तुम सेहतमंद रहोगे, कभी बीमार नहीं होगे, तुम जवान रहोगे, कभी बूढ़े नहीं होगे। तो ये दो तसव्वुर कैसे हैं देखिए आप, कि अगर इंसान जो है ना ये करे कि भाई मैं बूढ़ा हो जाऊँगा तो फिर ये काम, ये दौलत फिर मेरे किस काम की, सिवाय इसके कि मैं देख के खुश होता रहा, न पूरी तरह खा सकता इंसान जवानी में जैसे खा सकता था और न किसी तरह का और ऐश कर सकता इंसान बुढ़ापे। तो फरमाया कि बिल्कुल ऐसे ही हो जाता है। तो इन दो चीज़ों को आप तसव्वुर में रखें, जन्नत की जो खास नेमतों में से इसको जिक्र किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कभी वहाँ पे तुम पर फना नहीं आएगा, कभी तुम बूढ़े नहीं होगे और वहाँ कभी तुम बीमार भी नहीं होगे, तो फिर इंसान जो है अपनी नेमतों से पूरी तरह फ़ायदा उठा सकता है। तो इसलिए फरमाया कि वरिज़्कु रब्बिका खैरुन वअबका, अल्लाह अकबर। अब उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक और हुक्म दिया है। अच्छा ये जो है ये यहाँ पे जो है ना ये जो लातमुद्दन कलामा मत्ता नबी असवाल मिन, इस आयत के तहत में वो वाक़ा भी ताज़ा कर लें जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये बात महसूस की है कि भाई सहाबा के अंदर ये चीज़ अभी मौजूद है कि भाई जब वो देखते हैं दूसरों के पास इतनी माल दौलत, तो जाहिर है कि जैसे जब मैंने कहा कि भाई इंसान है कि अगर हम अल्लाह के मानने वाले हैं, अगर हम अल्लाह जाने हमको चाहते हैं, तो फिर यहाँ इतनी क्यों परेशानियों में रखा हुआ है, क्यों इतनी तकलीफ है। हम सुबह खाते हैं तो शाम में क्या मिलेगा, क्या खाएंगे ये पता नहीं होता, शाम को कुछ मिल गया तो सुबह के लिए हमारे पास कुछ नहीं होता, ये ऐसी तंगी हमारे पास है और इनके पास ये फरावानी है। तो वो यहाँ जो है ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हत्ता कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला जैसी शख्सियत का जो है ना मामला ये था, एक मरतबा देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आराम फरमा के उठे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है ना वो चटाई जो थी हसीर, जिसको जो बोरिया जिसको कहते हैं, उसके निशान पड़ गए थे आपके जिस्म पर। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला कहा कि रसूलल्लाह ये क्या, आप देखें कि वो जो बादशाह हैं अजम के जो बादशाह हैं वो कैसे आराम में रहते हैं, कैसे ठाट में रहते हैं, और आप जो है ना दोनों जहाँ के मान ये होते हुए आपकी ये कैफियत। तो नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भाप गए, कहा कि अभी तक तुम उस चीज़ से नहीं निकले हो, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ उन्हें जो दे रखा है वो यहीं के लिए है
ये थोड़े दिन के लिए, हमारे लिए तो अल्लाह ने वहाँ रखा है, हमें जो मिलने वाला है वो आखिरत का वहाँ पर है। अब उसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो इनको जो बात समझाई है, और वो इनको ये है कि भाई देखो, दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला अगर तुम्हें कोई दे भी दे तो तुम ये मत समझना कि ये हमेशा का है, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इसी वजह से आप क्या करते थे, नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास कोई चीज़ आती थी, ऐसा नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ भी नहीं होता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चीज़ें आती थी, हदिये भी आते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको आगे बढ़ा देते, अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देते कि भाई आपका माल कौन सा है जो आपने अल्लाह के रास्ते में आगे भेज दिया, वो आपका माल है, तो उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह महफूज फरमा देते थे। तो अब ये जो बात है कि वला तमुद्दन नाइन के लामा मदाना भी अज़वाज मिनहु, तो इसी वजह से नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक बात ये फरमाई कि भाई मुझे तुम इसका खौफ नहीं है कि तुम्हारे ऊपर जो है ना फ़ख्र फाका हो जाएगा और तुम भूखे मरोगे, मुझे इसका फिक्र नहीं है अपनी उम्मत के बारे में, बल्कि मुझे फिक्र किस बात का है कि तुम पर दुनिया की वसत हो जाएगी, दुनिया की फतूहत हो जाएगी और माल दौलत की कसरत हो जाएगी, उसकी वजह से तुम एक दूसरे के ऊपर फ़ख्र करने लगे, मेरे पास इतना है, तेरे पास इतना है, तेरे पास ये है, मेरे पास ये है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे अंदेशा फरमाया, इससे अंदेशा नहीं फरमाया कि तुम्हें भूख लगे, तुम्हें जो है ना भूख से अगर तुम मर जाओ तो फरमाया कि मुझे उसकी फिक्र नहीं है। तो बताया लगा ये कि हम रात दिन क्या मांगते हैं अल्लाह से, डेंजर चीज़ मांगते हैं भाई, और हो जाए और हो जाए और मिल जाए और मिल जाए, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि वही तो ख़तरा है। तो ये बोला तो मुद्दा आने तरह मामता ने भी अजवा जब मिन हो, ये बसाए जो है ना समझना आसान नहीं है शायद को, और इसको कॉन्सेप्ट को जो है ना ताज़ा करना और इसको बार बार ताज़ा करना, इसी वजह से जो है एक बात याद रखें कि ये हम जो जिक्र अस्कार भी करते हैं, तिलावत भी करते हैं, नमाजें भी पढ़ते हैं माशाल्लाह, बज़ाहिर उसका कोई असर नज़र नहीं आता, बज़ाहिर उसका असर नज़र नहीं आता, या यूँ कह लें कि उसका इफ़ेक्ट हमारे दिल पर नहीं होता, उसका इफ़ेक्ट हमारे दिलों पर नहीं होता। ये इफ़ेक्ट होने के लिए जो है ना क्या करना पड़ेगा, इसको गौर व फिक्र करना पड़ेगा, इसको तदब्बुर, कुरान ने जो है ना कई जगहों पर ये कहा है तदफ़क्करून ताक़िलून, कि भाई क्या तुम गौर नहीं करते, क्या तुम सोचते नहीं हो, क्या तुम गौर नहीं करते। तो ये जो हम जो इतना जो कुछ करते हैं ना, अगर मैं दूसरे अल्फाज में कहूँ तो लगता है कि वो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन हकीकत की तर्जुमानी उससे अच्छी नहीं हो सकती। वो जिसको हम लिप सर्विस कहते हैं, लिप सर्विस वही है, हम सुभान अल्लाह भी कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह भी कह रहे हैं, अल्लाह अकबर भी कह रहे हैं, दूसरे अज़कार भी कर रहे हैं, अगरचे ये भी फ़ायदे से खाली नहीं है, अगरचे फ़ायदे से ये भी खाली नहीं है, लेकिन जिसका हकीकी फ़ायदा होना चाहिए वो कब होगा, जब इसके बारे में गौर करेंगे, अल्लाह की कुदरत के बारे में, अल्लाह की कायनात के बारे में, अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत के बारे में गौर करेगा इंसान। इसी वजह से कहा जाता है कि भाई थोड़ा सा वक्त निकाल के इंसान गौर व फिक्र की आदत डाले। आज के दौर में कि जो व्हाट्सएप के दौर में तो मुश्किल है, जो इंस्टेंट खबरें और जो इंस्टेंट जो चीज़ें इंसान को बेचैन करके रखती है, हर थोड़ी देर को जो है ना चेक करना पड़ता है, कोई मैसेज तो नहीं आया, कोई वो तो नहीं आया। जैसे किसने कहा ना कि भाई डायपर और व्हाट्सएप का वो मामला जो है हर थोड़ी देर को चेक करना पड़ता है, डायपर वेट तो नहीं हो गया बच्चे का, डायपर सही है क्या। तो इसी तरीके से ये भी मामला ऐसे है कि बार बार इंसान को देखना पड़ता है, भाई कोई मैसेज तो नहीं आया, कोई पैगाम, तो वो जो बेचैनी की कैफियत इंसान की जो है वो उसकी वजह से फिर आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकते। तो नमाजों में भी मामला हो गया, थोड़ी नमाज लंबी हो जाए तो मसला, तो वो हो जाए तो मसला, क्यों कि वो आदत ख़त्म हो गई और मस्जिद में बैठ नहीं सकते हम ज़्यादा, फ़ौरन भागना होता है बाहर, बाहर जाके क्या करेंगे, खड़े रहेंगे आप, आराम से बातें होगी, सब कुछ होगा, वो उतनी देर ठहरेगा इंसान, उसका कोई ताल्लुक नहीं, कोई फिक्र नहीं। लेकिन यहाँ जो है ना मामला हो जाता है, क्यों, बेचैनी ऐसी हो जाती है, तबीयत के अंदर बेचैनी पैदा हो गई सारे निज़ाम की वजह से। तो थोड़ी देर अपने आप को जो है मस्जिद में बैठने की आदत डालें, और थोड़ा सा जो है ना जब मस्जिद में आए भी तो आमतौर पे क्या होता है कि वक्त गुजारे के लिए आदमी या तो फ़ोन निकाल लेगा फिर, या अगर कोई नहीं तो बाद वाले से बातों में लग जाएगा। यहाँ कोशिश करें कि अल्लाह के पास आए तो अल्लाह के सामने अल्लाह के बारे में थोड़ी देर सोचने की कोशिश करें, तो इससे आदत बनेगी इंशाल्लाह, फिर वो जो असर है उन चीज़ों का इफ़ेक्ट हमारे ऊपर होने लगेगा। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मैं नहीं हूँ, तो नेक्स्ट वीक छुट्टी रहेगी, उसके बाद इंशाल्लाह। Thank you.